कारोबार बंद किया इन लोगों ने, दुकान सब बंद पड़ा हुआ है। और यहाँ आया घूमने फिरने आया, पुलिस ने वो कड़ा है, देखना डंडे मार रहा है, अभी हमको भी मारा ना, क्या करो कहाँ जाओ। ईद उल फितर का दूसरा रोज कोरोना के बायस तफरीही मकामात पर कोई न जा सका। दावतें जोरों पर, घरों में मिलने मिलाने और खाबे उड़ाने का सिलसिला जारी। खाने पीने के मकामात से ऑर्डर पर डिशेज मंगवाने का सिलसिला जारी। कोयटा में लगे मेलों की रौनक दूसरे रोज भी बरकरार। पेशावर में बच्चों की मौज मस्तियां। ईद और कोरोना एक साथ, कई लोगों ने हुकूमत की अपील पर अमल ना किया। एसओपीज की धज्जियां उड़ा दी गईं। पुलिस बेबसी की तस्वीर बन गई। वालिदैन भी बच्चों को लेकर निकल आए। शहरों की बड़ी तादाद सियाहती मकामात दाखिल होने को बेताब। मरी और सवात में सयाहों को दाखिले से रोक दिया गया। गाड़ियों की लंबी कतारें, सैकड़ों गाड़ियां फंस गईं। कोरोना का खौफ बच्चों को ईद पर घरों पर महदूद न कर सका। बच्चों ने जिद करके वालिदैन को मना ही लिया। खूब हल्ला गुल्ला किया और चटपटे खाने भी खाए। वालिदैन का कहना है कोरोना से परेशान हैं, लेकिन बच्चों को कैसे रोकें। भारत और बांग्लादेश में ईद उल फितर आज मनाई जा रही है। भारत में लॉकडाउन और नमाज ईद के इज्तिमात पर पाबंदी के बायस शहरियों ने घरों पर नमाज ईद अदा की। दुनिया भर में ईद का दूसरा रोज मनाया जा रहा है। ईद कोरोना के फ्रंट लाइन सोल्जर्स के नाम की है। डॉक्टर्स, तिबी अमला अपनी ईद कुर्बान करके फराइज अंजाम दे रहा है। पाकिस्तान में कोरोना के केसेस और अमवात भी बढ़ रही हैं। मुआविन खुसूसी सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा का कहना है एहतियात न की गई तो सूरत हाल गंभीर हो सकती है। हुकूमत लॉकडाउन सख्त करने पर गौर कर सकती है। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 34 अफराद जाँ बहक। अमवात की तादाद 1167 हो गई। 1748 नए केसेस सामने आ गए। मुतासर अफराद की तादाद 56,349 हो गई। पंजाब में मरीजों की तादाद 20,077 तक पहुंच गई। खैबर पख्तूनख्वा में 7,905, बलूचिस्तान में 3,407 केसेस रिपोर्ट हुए। सिंध में मजीद 2 जानें चली गई। अमवात की तादाद 369 हो गई। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है 24 घंटे में 443 नए केस सामने आए। केसेस की तादाद 22,934 हो गई। 205 मरीजों की हालत तशवीशनाक, जबकि 46 वेंटिलेटर्स पर हैं। 24 घंटे में 614 मरीज सेहतयाब होकर घर चले गए। कोरोना वायरस के वार बढ़ने लगे। खैबर पख्तूनख्वा की चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर कासिम नियाज और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा निहाल हाशमी का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया। पार्लिमानी सेक्रेटरी विफाकी वजारत तालीम विजया अकरम भी कोरोना वायरस से मुतासिर। कोयटा में यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के सदर डॉक्टर यासिर अचकजई भी कोरोना के मरज में मुब्तला। पंजाब हुकूमत का स्मार्ट लॉकडाउन की हिकमत अमली तब्दील करने पर गौर। पंजाब के बड़े 27 मई को सर जोड़कर बैठेंगे। पंजाब भर में मुकम्मल लॉकडाउन की भी तजवीज़। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का बाजारों और मार्केटों में एसओपीज की खिलाफ वर्जियों पर तशवीश का इज़हार। बलूचिस्तान के शिमाली अजला में कोरोना की मकामी मुंतकली के केसेस में इजाफा। कोयटा के बाद सबसे ज्यादा केसेस किला अब्दुल्ला से सामने आए। पशीन और किला सैफुल्ला में भी केसेस में तशवीशनाक इजाफा। गवादर में भी केसेस की तादाद 12 हो गई। कराची में तैयारा हादसे की तहकीकात का बाकायदा आगाज। तहकीकाती टीम ने गुज़श्ता रोज जाए हादसा और रनवे का दौरा किया। तैयारा साज कंपनी एयरबस की टीम आज कराची पहुंचेगी। तर्जुमान PIA के मुताबिक एयरबस ने एयर क्रैश में महारत रखने वाली 10 रुकनी तकनीकी टीम को तहकीकात से मुंसलिक कर दिया। पायलट्स की आलमी तंजीम का तैयारा हादसा तहकीकाती टीम के सरबराह एयर कमोडोर मोहम्मद उस्मान गनी को खत। बैनुल अक़वामी माहिरीन को तहकीकात में शामिल करने की सिफारिश।
کراچی میں طیارہ حادثے میں شہید افراد کی میتوں کی آبائی علاقوں کو منتقلی جاری. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کی شہید 2 افراد کی نماز جنازہ میں شرکت. ترجمان PIA عبداللہ خان شہدا کی ورثاء اور خاندان سے رابطے میں ہے. DNA ٹیسٹ کا عمل مکمل ہونے کے بعد میتیں ورثاء کے حوالے کی جائیں گی. گورنر پنجاب چودھری سرور شہید پائلٹ کیپٹن سجاد گل کی رہائش گاہ آمد. اہل خانہ سے تعزیت. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ہدایت پر صوبائی وزیر صنعت و تجارت اسلم اقبال کی طیارہ حادثے میں شہید فرید احمد اور شہید ایئر ہوسٹس انم کی رہائش گاہ آمد. اہل خانہ سے تعزیت. کہا شہداء کے لواحقین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. مسلم لیگ نون کے رہنما ایاز سعدی کی طیارہ حادثے میں شہید پائلٹ سجاد کے اہل خانہ سے تعزیت. حادثے کا شکار طیارے کے پائلٹ سجاد گل کے والد گل محمد PIA حکام پر برس پڑے. کہا کہ یہ نااہل اور نالائق ہیں. تحقیقات کر کے خود ہی لیک کراتے ہیں. رپورٹ مسترد کر دی. بیٹے سے مقررہ وقت میں زائد کام لیا گیا. مقبوضہ کشمیر میں عید پر بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی. 4 کشمیری شہید. بھارتی فوج نے ضلع کلگام میں 2 نوجوانوں کو فائرنگ کر کے شہید کیا. چند روز قبل بھارتی فائرنگ سے زخمی ہونے والے 2 کشمیری سری نگر اسپتال میں دم توڑ گئے. جام شہادت نوش کر لیا. مودی سرکار مقبوضہ کشمیر میں مسلم کش ایجنڈے پر کاربند ہے. حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ نشان ملک کا کہنا ہے کہ سرچ آپریشن کے نام پر کشمیریوں کو شہید کیا جا رہا ہے. دنیا کورونا کی زد میں ہے اور انسانی جانوں کو بچایا جا رہا ہے. مودی مقبوضہ کشمیر میں حالات کشیدہ کرنے میں مصروف ہے. پاکستان وزیر اعظم عمران خان کی زیر قیادت کشمیر کا مقدمہ ہر فورم پر لڑے گا. وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کا کہنا ہے کشمیری عوام اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھے. عید کے موقع پر بھی بھارتی ریاست جارحیت سے باز نہ آئے. ظلم کے سائے میں عید منانے والے بہادر کشمیریوں کو ہمارا سلام. بلوچستان میں ہونے والے دہشت گرد حملوں میں بیرونی ہاتھ ملوث ہے. بھرپور آواز اٹھائی جائے گی. وفاقی وزیر داخلہ اعجاز احمد شاہ نے کہا مظلوم کشمیریوں کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. کراچی طیارہ حادثے کی مکمل تحقیقات کی جائیں گی. عید کے بعد لاک ڈاؤن میں نرمی کا فیصلہ مشاورت سے کیا جائے گا. لداخ میں چین نے بھارت کو ناکوں چنے چبوا دیے. چین کی بھارت کی پیٹرولنگ کرنے والے فوجیوں کو گرفتار کرنے کی اطلاعات. چینی فوجی دستے دریائے پینگانگ جھیل کے پار آ گئے. مودی سرکار منہ کی کھانے کے بعد پریشانی میں مبتلا ہو گئی. راجن پور وہاڑی میں ایک بار پھر ٹڈی دل کی گرفتار. کپاس اور دیگر فصلوں کو شدید نقصان پہنچنے کا خطرہ. نیو نیوز کی خبر پر ڈپٹی کمشنر کا نوٹس. محکمہ زراعت کو فوری اقدامات کا حکم. وہاڑی کے متاثرہ علاقوں میں سپرے شروع. نواحی علاقے رتا ٹبا کوٹ غلام قادر میں تیار فصلیں تباہ ہونے سے کاشتکاروں کو شدید نقصان. سعودی عرب کے اسیر ریجن میں موسلادھار بارش. سیلابی ریلے میں بہہ کر 2 افراد جاں بحق. کئی گاڑیاں بہہ گئیں. سیلابی ریلے میں گاڑی میں پھنسے 4 افراد کو بچا لیا گیا. امریکہ میں کورونا سے اموات 1 لاکھ کے قریب پہنچ گئے. برازیل کورونا سے متاثرہ ممالک کی فہرست میں دوسرے نمبر پر آ گیا. ہلاکتوں کی تعداد 22,000 سے تجاوز ہو گئی. بھارت کورونا سے 10واں متاثرہ ترین ملک بن گیا. ایران 43, بنگلہ دیش 21 اور انڈونیشیا سے 19 ہلاکتیں رپورٹ ہوئی. امریکی ریاست میسوری میں ہیئر اسٹائلسٹ نے 140 افراد کو کورونا سے متاثر کر دیا. امریکہ میں بیماریوں کے روک تھام کے مراکز کی امریکی شہریوں کو بھوکے چوہوں سے ہوشیار رہنے کی ہدایت. خبردار کیا چوہے لاک ڈاؤن کے دوران ریسٹورانٹس میں کھانا نہ ملنے کے باعث مشتعل ہیں. برطانیہ میں کورونا وائرس کے خلاف ویکسین کے کلینکل ٹرائل کا آغاز.
افغان صدر اشرف غنی کا 2000 طالبان قیدیوں کی رہائی کا اعلان. قیدیوں کی رہائی کا فیصلہ طالبان کی جانب سے جنگ بندی کے جواب میں کیا گیا. انٹرویو کے دوران زلزلہ آ گیا. نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم بالکل نہیں گھبرائیں. جسنڈا آرڈر نے مسکراتے ہوئے گفتگو جاری رکھی.